Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. MashaAllah ji, Chach interchange Nartopa. Kafi bade acche hotel ban gaye hain. Hujra cafe. Ina che bada zabardast suna hotel bana hai. Te kafi duro duro log aane hain idhar. Bahut zabardast nizam hai. Behtareen qisam ne. انتظامات ہونے سے ہوٹل سے کھانا پینا بھی بہترین ہے بڑی زبردست جگہ بنی السلام علیکم جی صاحب کدھر آج اجرا کیفے تے آئے ہو کھانا کھاوا جا ہاں مہربانی زبردست ہے جی آوات فیک ہوت بہترین نظام ہے جی ماشاء اللہ کیفے چ سلاد سلاد تیاری ہونی اگے کچن ادھر ہے جی السلام علیکم کیا حال ہے بھائی ٹھیک ہو کی تیار ہو رہا ہے چکن ٹکا السلام علیکم کیا حال ہے بھائی ٹھیک ہو کون کون سی چیزیں ہوتی ہیں ادھر ملائی بوٹی ہے ٹکا بوٹی ہے چکن کباب ہے بٹیر ہیں ہاں جی بٹیر بھی ہے اوہ ہر چیز ہے ہاں ماشاء اللہ یہ زبردست ہوٹل ہے ہاں تھینک یو بہت زبردست بٹیر شٹیر بھی لائے نہیں کوئی کدھر ہے ماشاء اللہ اچھا یہ بٹیر ہیں ہاں جی بہت زبردست جی ماشاء اللہ تو یہ پوری سی کتنے ہوتے ہیں یہ چار سو چار سو کتنے یہ چار پیس ہاں چار سو بہت زبردست بٹیر تقریباً اس جگہ نزدیک نزدیک تو اسی ہوٹل میں نظر آتے ہیں بٹیر ملتے ہیں باقی تو اب لیکن ماشاء اللہ بہت زبردست ہوٹل ہے جی بہترین نظام تھے ہر چیز ملنی اور بڑا پیارا نظام ہے اس طرح وہ علیحدہ جرنا نظام بنے ہیں ایک بڑا پیارا نظام بنے مسجد چھوٹے چھوٹے کمرے نما اجرا بنے چھوٹے چھوٹے کمرے جی فیملی نال آکھنا ہے بندہ پردے نال نظام بنے ہوئے بڑا پیارا نظام ہے کہوا بھی سیخ کباب ہے سیخ کباب ہے بہترین نظام چھت کے اوپر بھی نظام بنے ہوئے ہیں
Hujra ke edin okay ji thank you aaj kafi log aaye hue hain ten se oh ma sha Allah ji assalam alaikum ji sir kya hal hai ji theek ho hai re theek ho ma sha Allah ke daawat hai ماشاءاللہ کیا ہے جی صاحب ٹھیک ہو ماشاءاللہ بڑا دعوت دیکھو ہاں نا زور پایا نہیں سنا تے بس اساں لوک ہوں لوک تے آو تے او جاب کر سی چلو ٹھیک ہے جی جو لون تسی اج کھاؤ اوکے تھینک یو